آپ کو زبانی یاد کر اللہ اکبر. اور خود شاہ ولی اللہ پھر اسی کا نتیجہ نکالتے ہیں, فرمایا وہ نبی کے اتنے عاشق تھے کہ جس نے لفظ بھی بدلا ایک حدیث میں راوی نے انہوں نے اس کو بھی نبی کا الگ فرمان کرا کر. جس اینگل سے زاویے سے حدیث آئی, جس صحابی سے, اور علم اسماء و رجال تشکیل پایا, تقریباً 5,00,000 راویوں کے حالات زندگی. دنیا یہ کہتی ہے کہ مسلمان وہ لوگ ہیں یہ اپنے نبی سے اتنی محبت اور عشق کرتے ہیں کہ ایک زندگی کو محفوظ کرنے کے لیے 5,00,000 لوگوں کی زندگی کو محفوظ کر دیا. اور تاریخ میں یہ پہلا علم ہے کہ مسلمانوں نے سرکار دو عالم, علم اسماء و رجال کیا ہے کہ جس راوی نے کوئی سرکار سے حدیث روایت کی ہے اس کا پوری بایوگرافی کہ یہ کون ہے, اس کا والد کون, دادا کون, یہ جھوٹ بولتا تھا, سچ بولتا تھا, اس کی تعلیم کیا تھی, یہ کہاں رہتے تھے, پوری زندگی. بھئی کیوں پوری زندگی؟ ان کی پوری زندگی کی بایوگرافی اس لیے بنائی کہ میرے نبی سے تعلق میں کوئی خامی تو نہیں. الفاظ یہ ہے کہ 1400 سال گزرنے کے بعد بھی اللہ کی زندگی مسلمانوں کے پاس خالص شکل میں موجود ہے. تو جو میرے آقا سے محبت کرتا گیا اللہ اس کے نام کو بلند کرتا گیا. ایک صحابی ہیں عقبہ بن نافع رضی اللہ تعالی عنہ, جنوبی افریقہ سیدنا فاروق اعظم کے دور میں فتح کرنے والے, سبحان اللہ, کیروان. آج آپ نیٹ پہ جا کے سرچ کریں آپ کو وہ علاقہ نظر آئے گا. میری توجہ سے اس بات سماعت فرمائیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. وہ کیا کہتے ہیں؟ اسلام. حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے اور سیدنا فاروق اعظم نے ان کو کہا کہ یہ خط لکھتے ہیں کہ علاقے فتح ہو گئے, ہم دار الامارہ گورنر ہاؤس بنانا چاہتے ہیں. بات توجہ طلب ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اجازت دے دی, مگر ساتھ یہ بھی خط میں لکھا تھا آزاد. Oh.
تو قیران سے حضرت عقبہ بن نافع نے امیر المومنین کو خط لکھا, کہا کہ یہاں پہ جو جگہ میں نے سلیکٹ کی ہے وہاں پہ درندے بہت ہیں جنگل میں. آپ نے ایک لیٹر لکھا عربی میں, ایک جملہ تھا ایک الحشرات, بس اتنی سی بات, اے جنگل کے درندے اس جنگل کو چھوڑ دو. عقبہ بن نافع نے 40 دوستوں کے ہمراہ تھے, بڑے بڑے جلیل القدر تابعین صحابہ, آپ ایک درخت پہ چڑھے اور وہ رکا پڑھ کے سنایا. صحابہ کہتے ہیں میں اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ہاتھی سے لے کر چیونٹی تک وہ سب کے ساتھ اس جنگل کو چھوڑ کر دوسرے جنگل میں. اللہ اکبر. صحابہ کہتے ہیں جب ہم واپس چلے عرب تو ہم نے کہا مان لیا کہ امیر المومنین کی بات میں اتنی تاثیر اتنا تھا, ایتو الحشرات, اے جنگل کے درندے یہاں عقبہ بن نافع تم لوگوں کی حفاظت کے لیے جگہ بنا, وہ جگہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, وقت کافی ہو چکا. عقبہ بن نافع سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کی زبان میں ایسی تاثیر کیسے آ گیا؟ کہتے بس بات اتنی سی ہے کہ حضور کی غلامی کرتا تھا, حضور جس رنگ کا سوٹ پہنتے تھے اس رنگ کا پہن لیتا تھا, حضور جس رنگ کی پگڑی باندھتے اس رنگ سے باندھ لیتا تھا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ سے مشابہت مماثلت کرتے ہیں. رسول کریم نے ایک دن پوچھا کیوں ایسا کرتا تھا؟ یا رسول اللہ عشق ہو گیا ہے, محبت ہو گئی. فرمایا اللہ تمہاری زبان میں برکتیں عطا فرمائے. فرمایا اگر وہ امیر المومنین کا خط نہ ہوتا, کہا میں نے تجربہ دیکھا ہے کہ اس کے بعد جب بھی بولتا ہوں ہوا بھی کہنا مانتی کہ میرے نبی علیہ السلام کا مجسم جو ہو گیا تھا, حضور سے عشق جو ہو گیا تھا, حضور سے محبت جو ہو گئی تھی, حضور سے پیار جو ہو گیا تھا. علامہ نے جواب میں شکوا کے اینڈ میں کیوں کہا محمد سے مخالف تو نے تو ہم تیرے الگ الگ ہم نہیں جہاں چیز ہے کیا لوہ. تو یہ سرکار کی محبت بہت بڑی دولت ہے اور یہی مومن کا اثاثہ ہے اور مومن کی میراث ہے اور یہی کل قیامت کے دن حضور کی غلامی قبر میں ہماری ہماری لیے نور کا باعث بنے گی اور کل یہی محبت میدان حشر میں سرکار کی شفاعت کا باعث بنے گی. ڈاکٹر صاحب ہر سال ان کی قلم سے بھی رسول اللہ کی محبت کی خوشبو آتی ہے, ان کے پروگراموں سے بھی, اور ماشاء اللہ 47 ماشاء اللہ, اور ادھر درس قرآن ہم نے جمعے کے دن شرکت کی تو 120 درس قرآن رسول پاک سے بھی محبت ہے, حضور کی ہر حدیث سے محبت ہے اور یہی ایمان ہے. اللہ ڈاکٹر صاحب کے آستانہ کو آباد رکھے اور ان کی صحت کاملہ, اور جتنے احباب تشریف لائے ضرور اس سمجھ کی ہے کہ اپنے اپنے گھروں میں جہاں جہاں ممکن ہے حضور کی محبت کے نغمے لگانے کی ضرورت ہے, یہی ہماری بقا کا ذریعہ ہے. اللہ عمل کی توفیق دے اور اس محفل کو قبول فرمائے. واخر دعوانا ماشاءاللہ.